بھائیوں آداب، نمسکار۔ آج الیکشن کا رزلٹ آ گیا ہے اور بی جے پی پورن بہومت سے، دھماکے دار بہومت سے واپسی کر رہی ہے، لیکن یہ آپ کو جان لینا ضروری ہے کہ یہ جو بہومت آ رہا ہے، یہ بی جے پی کو جو بہومت مل رہا ہے، یہ بی جے پی کو بہومت نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کو بہومت جا رہا ہے۔ آدرنیہ الیکشن کمیشن نے ایسے قانون بنائے ہیں اور ایسی منمانی کری ہے، جان بوجھ کے مودی سرکار نے ایسے آدمی کو الیکشن کمیشنر بنایا ہے جو ایک بھی ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کے لیے ایک بھی اسٹیپ نہیں لیے، سب الٹے اسٹیپ لیے۔ یہاں تک کہ پورا دیش جب کہہ رہا ہے کہ جو پانچ جو ہے ڈی وی پیٹ کو پہلے آپ کو پہلے کرانا چاہیے، مرج کو پہلے چیک کرانا چاہیے، مرج کو بعد میں چیک کرانا، جب آدمی مر جائے گا تب آپ مرج کو چیک کریں گے کہ ہاں جی مردہ کیا کون سی بیماری سے پیڑت تھا۔ پہلے پانچ وی وی پیٹ کو ملان کراتے، اگر گڑبڑ نکلتے تو سب کی آپ جانچ کرتے۔ یہ آپ کو جاننا بہت ضروری ہے، یہ پورے دیش ہت میں ہے، پرجا تنتر کے ہت میں ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ یہ مودی سرکار کی یا بی جے پی کی جیت نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کے ساتھ ملی بھگت کر کے یہ جیت کری گئی ہے۔ یہ سراسر الیکشن کمیشن کے، صرف یہ کریڈٹ الیکشن کمیشن کو جاتا ہے بی جے پی کی جیت، اور کچھ نہیں۔ جتنے وی وی پیٹ میں ملان ہوئے ہیں، وی وی پیٹ میں ووٹ جو زیادہ ہیں وہ کانگریس کو ووٹ زیادہ ہیں، اور ای وی ایم میں ووٹ جو ہے وہ بی جے پی کو زیادہ ہیں۔ جتنے وی وی پیٹ سے ملان ہوئی ہیں، جو پانچ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ ہر اسمبلی میں پانچ وی وی پیٹ کا ملان ہوگا، اور وی وی پیٹ کے ملان جو ہوئی ہیں وہ ہر وی وی پیٹ کے ملان میں، جو وی وی پیٹ میں جو کاغذ سلپ ملی ہیں وہ کانگریس کو سب سے زیادہ ووٹ مل رہی ہیں، اور ای وی ایم میں بی جے پی کو ووٹ مل رہی ہیں۔ اب ایک سوا ڈیڑھ پرسینٹ وی وی پیٹ کا ملان ہو رہا ہے، 99% وی وی پیٹ ملان نہیں ہو رہا ہے، 99% میں اپنے من مرضی سے ووٹ جو ہے یہ کری گئی ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات بھائیوں، میرے دیش کے سبھی لوگوں، یہ سمجھ لینا بہت ضروری ہے کہ دو مہینے تک الیکشن کمیشن نے الیکشن کرائے ہیں، اور ایک فیز سے دوسرے فیز کے الیکشن کرانے میں 6 دن سے لے کے 8 دن کا گیپ کرا گیا ہے۔ کیوں آپ کو معلوم ہے؟ اس وجہ سے کہ جہاں جہاں الیکشن ہوتے تھے اور پھر دوسرے چرن کے الیکشن ہونے سے پہلے پہلے جو ای وی ایم جو کہ وہاں پہ جس پہ پولنگ ہوئی ہے اس کو ریپلیس کرنے کے لیے 6 دن دیے گئے تھے، جو 20 لاکھ ای وی ایم غائب تھیں پورے دیش میں، 20 لاکھ ای وی ایم، آپ سمجھنے کی کوشش کریے، یہ ریکارڈ پہ ہے، بامبے ہائی کورٹ کے ریکارڈ پہ ہے، آر ٹی آئی میں ہے، 20 لاکھ ای وی ایم غائب ہیں۔ وہ 20 لاکھ ای وی ایم اب آ رہی ہیں واپس، جو الیکشن میں آپ ووٹ دے رہے ہیں وہ ای وی ایم 6 دن میں غائب ہو کے، اور جو 20 لاکھ میں ای وی ایم جو بی جے پی کے آفس میں یا جہاں بھی ایک جگہ سیٹ ہو کے کس کو کتنا ووٹ دینا ہے، وہ ای وی ایم آ کے ریپلیس ہو جا رہی ہیں، پھر 6 دن کے بعد یہ 6 دن میں سیٹنگ ہو جا رہی ہے، اگلے الیکشن ہو رہا ہے، اگلے الیکشن میں پھر 6 دن، 7 دن، 8 دن، اگلے الیکشن سے پہلے وہ سب سیٹنگ ہو جا رہی ہے۔ ایک ایک سیٹ کو ٹارگیٹ کر کر کے کرا گیا ہے۔ راہل گاندھی کی سیٹ، سونیا گاندھی کی سیٹ، اکھلیش، سب کے، جو کچھ سیٹیں چھوڑ کے، سندھیا کی سیٹ، جو بڑے بڑے جہاں سے کہ ان کے جیتنے کے چانسز تھے، ان سب کو ہر جگہ پہ جو ہے ایک لیول پہ سیٹ سیٹنگ کری گئی ہے۔ یہاں تک کہ جو سرکاریں تھیں مدھیہ پردیش کی، چھتیس گڑھ کی، جو کہ نن بی جے پی سرکاریں تھیں، ان کو کانوں کان بھنک تک نہیں لگی کہ 6 دن میں کیا ہو رہا ہے۔ جب ایگزٹ پول آیا تو سب کے کان کھڑے ہو گئے کہ ارے بہت بڑا گھوٹالا ہو رہا ہے، تو ایگزٹ پول کے دن سب کے سب جو ہے اب اس پہ کھڑے ہو رہے ہیں، نگرانی کر رہے ہیں۔ ارے آپ نگرانی کر کر کے تو مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ میں آپ نے ہونے نہیں دیا تھا،
بی جے پی کو الیکشن کمیشن کو معلوم تھا کہ نگرانی ہوگی، الیکشن کمیشن کے جہاں اسٹرانگ روم ہے اسٹرانگ روم کے باہر جو ہے اپوزیشن کے لوگ بیٹھیں گے نگرانی کریں گے، تمہاری نگرانی کرنے سے پہلے ہی سیٹنگ ہو گئی جو 6-6 دن کی دکیب تھے۔ اور یہ بھی جان لینا کہ جہاں پہ الیکشن آخری اسٹیج میں ہوئے ہیں، آخری اسٹیج والے الیکشن کے بعد، کیونکہ نگرانی شروع ہوئے آخری الیکشن میں، زیادہ مینیپولیشن نہیں ہوا ہے، انہوں نے کرنے کی کوشش کری غازی پور میں، کرنے کو چندولی میں کوشش کرنے کی یہ ہوئی، لیکن ہو نہیں پایا کہ 54 لوگ ہو گئے تھے۔ اس لیے بھائی اب دیش کو اور دیش کے نیتاؤں کو یہ فیصلہ لینا ہے، یہ کیا کرنا ہے، یا تو پورے دیش اپنی گاڑیوں کو، جو بیل گاڑی گھوڑا گاڑی ہے، گھوڑا گاڑی کار ہے، موٹر سائیکل ہے، جس گاڑی سے، جس بھی گاڑی آپ کے پاس ہو، جو بھی گاڑی ہو، اس کو آپ چلاؤ، اور ایک دن روڈ پہ ایک دن طے کرو کہ وہ روڈ پہ اپنے گاڑی کو سب کو لے کر ایک دن آئے، اور 2 بجے کے دن، 2 بجے کے ٹائم جہاں جو گاڑی ہے وہیں پہ گاڑی چھوڑ کے چلے جائے، وہیں پہ گاڑی چھوڑ دیں۔ پوری دیش کی ٹریفک جام ہونی چاہیے، پورے دیش میں ٹریفک جو جہاں ہے گاڑی اب پارک روڈ پہ ہی ہوگی، جب تک تب تک نہیں ہٹے گی روڈ سے گاڑی، جب تک سے کہ الیکشن دوبارہ نہ کرائی جائے۔ یہ بری طرح سے یہ گڑتنتر کی، پرجاتنتر کی یہ ہتیا ہے، یہ کھلیام گنڈاگردی ہے، بدماشی ہے۔ ایسی گنڈاگردی بدماشی کبھی آج تک دیکھی نہیں گئی۔ الیکشن یہاں تک کہ جو انڈیپینڈنٹ لوگ، ہر آدمی کہہ رہا ہے کہ بھائی الیکشن کمیشن کو 5 EVM پیڈ جو ملان کرانی ہے وہ کیوں کری گئی تھی سپریم کورٹ سے، کہ کم سے کم ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو، پہلے آپ ان کی ملان کراؤ، اگر گڑبڑ نکلے تو سب کی جو ہے جانچ کرو، سب آپ نے 99% جو ہے آپ نے کاؤنٹنگ کر لی، پھر 1% جو ملان کرانی ہے ملان کرا کے، اور جو VVPAT میں جو ووٹ ہیں وہ آپ کاؤنٹ کر لو۔ اس کا کیا مطلب ہے 99% میں دھاندلی ہوئی ہے، 1% کو آپ کر کے کیا کرو گے؟ پورے دیش کو یہ سوچنا پڑے گا۔ اب گاڑیوں کی پارکنگ اب گھروں میں آؤ اپنے وہاں نہیں، روڈ پہ ہو، روڈ پہ چلتے چلتے وہیں گاڑی سب چھوڑ دیں، پورا دیش جہاں پہ ہے وہیں پہ روڈ پہ چھوڑ کے پارکنگ کر کے گاڑی، پورا روڈ، پورا دیش کا جو ہے پورا جام، چکا جام۔ اس کے علاوہ اور کوئی سلوشن نہیں ہے، آپ لوگ کوئی سلوشن دیں گے؟ کوئی یہ نہیں ہے۔ پورے بھارت کے لوگ روڈ پہ اپنا چکا جام کریں، روڈ پہ اپنی گاڑی جہاں بھی 2 بجے دن میں ایک دم جہاں پہ ہیں، جس ریڈ لائٹ پہ ہیں، اسی ریڈ لائٹ پہ گاڑی چھوڑ دیں، چھوڑ کے ہٹ جائیں اپنے جا کے، اور شانتی پوروک آندولن کریں، گاڑی روڈ پہ رہے گی، پورا دیش پن ڈراپ، ایک دم کوئی موومنٹ نہیں ہوگا، ہر جگہ پہ بلاک، ہر جگہ پہ جام۔ اس کے علاوہ کوئی سولوشن نہیں۔ بھائیوں دوستوں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ راشٹر ہت میں ہے، یہ راشٹر ہت میں ہے، یہ راشٹر ہت میں ہے، سمجھنے کی کوشش کریے۔ آج راشٹر ہت یہی ہے کہ پرجا تنتر کو بچانا سب سے بڑا راشٹر ہت ہے۔ دھنیہ واد۔